بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سونی بھائی چینل اور میں ہوں آپ کا میزبان اویس اوجلا۔ تو ناظرین، سونی بھائی چینل کی ٹیم آج آپ سے شیئر کرتی ہے سنڈیوں، یعنی کہ امریکن سنڈی جب آپ کی فصل پر حملہ کر دیتے تو آپ نے اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ امریکن سنڈی کا کیا گیا حملہ آپ کی پوری فصل کو تباہ کر سکتا ہے۔ یہ سنڈی زیادہ تر خریف کے موسم میں جو ہے نا اٹیک کرتی ہے، حملہ کرتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اب گرمی جو ہے نا سٹارٹ ہے تو ذرا فارمر بھی اتنا جو ہے نا چست نہیں ہوتا، تو یہ سنڈی جو ہے نا فارمر کی فصل پر اٹیک کر دیتی ہے۔ تو یہ جو ہے نا سنڈی جو ہے نا کافی ویجیٹیبل پر جو ہے نا اٹیک کرتی ہے، جیسے کہ تربوز کی فصل پر، یعنی کہ جب وہ فلاورنگ پر ہوتی ہے یا جب اس کا فلاورنگ سے آگے جو فروٹ بن رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد مرچ کے، یعنی کہ مرچ کی فصل پر بھی جو ہے نا کافی یہ اٹیک کرتی ہے، مرچ کے اندر داخل ہو جاتی ہے، اندر ہی اندر مرچ کو ختم کرتی رہتی ہے، پتوں کے اوپر بھی جو ہے نا یہ نقصان پہنچاتی ہے پتوں کے بھی، اور اس کے بعد ٹماٹر کے اندر چلی جاتی ہے، ٹماٹر کو سوراخ کر دیتی ہے، بینگن کے اندر چلی جاتی ہے، بینگن کو جو ہے نا ختم کر، یعنی کہ ختم کرنے کی کوشش کرتی ہے، اس کو نقصان پہنچاتی ہے۔ کدو کی فصل پر اٹیک کر سکتی ہے، برسیم جسے ہم سٹالا کہتے ہیں اس پر کافی اٹیک ہوتا ہے۔ اور یہ سنڈی بنتی کیسے ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ اس موسم میں تتلیاں بہت زیادہ ہیں، تو تتلیاں اب ہی جو ہے نا ہوتی ہیں، تو یہ تتلی سے جو ہے نا جہاں بھی تتلی بیٹھتی ہے تو اس تتلی کے بیٹھنے سے سنڈی پیدا ہوتی ہے۔ تو آپ نے اب دیکھنا ہے اپنی فصل کو کہ اس میں تتلیاں زیادہ تو نہیں، اگر تتلیاں زیادہ ہیں تو ان تتلیوں کو ختم کریں آپ، ان کا خاتمہ کریں، ان کی وجہ سے یہ سنڈیاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو آپ اپنی فصل میں دیکھیں تتلیاں تو نہیں ہیں، صبح صبح جائیں یا سیکنڈ ٹائم جائیں، دیکھیں اگر یہ تتلیوں کا حملہ ہے، اور بھی یعنی کہ کوئی بیماری ہے، جیسے ہم امریکن سنڈی ہے آج اس پر بات کر رہے ہیں، امریکن سنڈی کا حملہ ہے، تو آپ جو ہے نا اس کے مطابق سپرے کریں، اس کا خاتمہ کریں تاکہ آپ اپنی فصل کو بہتر کر سکیں، اس کی پیداوار کو متاثر نہ ہونے دے۔ تو یہ میں نے بتا دیا کہ کن کن سبزیات پر، اس کے علاوہ بھی کافی ویجیٹیبلز ہیں جن پر جو ہے نا یہ اٹیک کر سکتی ہے، حملہ جن کے اوپر کر سکتی ہے۔ ان کا حملہ ہو گیا ایک دفعہ تو اس کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو جانا ہے۔ تو اس لیے آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ اس کا حملہ ہوگا تو میں سپرے کروں گا، آپ نے حملے سے پہلے احتیاطی طور پر آپ نے جو ہے نا سپرے کر دینی ہے۔ ان میں سے کوئی جو آپ کا اعتماد والا کیمیکل ہے جو آپ آلریڈی کر رہے ہیں، وہ اب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سا ان میں سے کیمیکل کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے مختلف کمپنیوں کے سیم نام ہیں، جیسے پینڈی میتھلین چلی تھی جڑی بوٹیوں کے لیے، تو لوگ پینڈی میتھلین کافی کمپنیوں نے بنانا سٹارٹ کر دی، اور اس کے بعد بھی کافی کیمیکل ہیں جو ذرا تھوڑے سے چل جاتے ہیں تو وہ بہت ساری کمپنیاں لانچ کر دیتی ہیں۔ تو اب آپ کے اعتماد والا کون سا کیمیکل ہے، آپ نے کون سا کرنا ہے، یا پہلے آپ کرتے آ رہے ہیں، تو یہ اب آپ پر ڈیپینڈ ہے۔ تو یہ میں کیمیکل بتانے لگا ہوں، اگر آپ کی فصل پر سنڈیوں کا اٹیک ہے تو فرسٹ آف آل کوراجن، اور اس کے بعد کونفیڈار، اور اس کے بعد میچ ہے، اور اس کے بعد لیمڈا، ایم ایم ایکٹن پلس لیوفینوران، اور اس کے بعد بیلٹ ہے، ٹریسر ہے، پروکلیم۔ تو ناظرین، یہ تھے ڈیفرنٹ کیمیکل جن کو آپ استعمال کر کے اپنی فصل کو ان سنڈیوں سے بچا سکتے ہیں، ان کا حملہ روک سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس بات کا انتظار نہیں کرنا کہ آپ کی فصل پر ابھی اٹیک ہوا یا نہیں، اس موسم پر جو ہے نا اٹیک جو ہے نا ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے احتیاطی طور پر جو ہے نا ان میں سے کوئی ایک کمپنی کی آپ دیکھ لیں جو آپ کے اعتماد والی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جن کا باس یعنی کہ دیر پا اثر رہتا ہے، کچھ کمپنیاں ہیں جن کی ہلکی ہیں جن کا دیر پا اثر نہیں رہتا، ایک دو دن اثر رہتا ہے اور اس کے بعد پھر ختم ہو جاتا ہے اثر۔ تو ان میں سے دیکھ لینا ہے کہ کون سی اچھی ہے، آپ کے اعتماد والی ہے، وہ آپ استعمال کر لیں تاکہ آپ کی فصل، کوئی بھی فصل آپ نے کاشت کیا، اس کو آپ بچا سکیں، اس کی پیداوار کو بہتر کر سکیں۔ تو ناظرین، یہ تھی سونی بھائی چینل کی طرف سے ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ تو آپ کو ہماری یہ کاوش، ہماری یہ محنت، ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور اس کو آگے اپنے دوستوں تک شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ تو اگر کوئی کوشچن رہ گیا تو اس کو کمنٹ سیکشن میں پوچھیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس کا ضرور آنسر دیں گے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ سونی بھائی چینل کی ٹیم کو دے اجازت، انشاءاللہ ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔